بسمتنا وزوجة كان فرمان طريق الوقت الاشكالهم ایک صحابی سرکار کی بارگاہ میں آتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کیا ہے فرمایا اچھے اخلاق کا نام ہے حسن اخلاق کا نام ہے یاد رکھو حسن اخلاق تمام اعمال پر اثر ہے میرے حضور نے فرمایا قیامت والے دن میرے سب سے زیادہ نزدیک وہ ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہوگا یہ نہیں فرمایا روزے زکات نا حسن اخلاق وہ صحابی پوچھتا ہے یا رسول اللہ اسلام کیا ہے فرمایا اسلام حسن اخلاق ہے وہی صحابی دوسری جگہ پر جاتا ہے ادھر بیٹھا نہ اٹھ کے ادھر آؤ مڑ سوال کرتا یا رسول اللہ مل اسلام اسلام کیا ہے تو میرے حضور نے فرمایا اسلام حسن اخلاق کا نام ہے حدیث پاک کے لفظ آگے سنیے کوئی آدمی کھڑا ہو گیا عرض کرتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین کیا ہے میرے حضور نے فرمایا دین حسن اخلاق کا نام پھر دوسری مرتبہ اس نے سوال کیا حضور نے پھر دیا جواب پھر اس نے تیسری مرتبہ سوال کیا یا رسول اللہ دین کیا ہے فرمایا حسن اخلاق پھر چوتھی مرتبہ جب اس نے سوال کیا چونکہ وہ پیچھے بیٹھا رہا ہے حضور نے پیچھا رخ کر کے فرمایا کہ میرے بھائی غصہ نہ کرو اور حسن اخلاق اس چیز کا نام دین ہے یہ میرے حضور نے آسان درس دیتا ہے حسن اخلاق کا اور فرمایا ہے کہ دین حسن اخلاق کا نام ہے درگزر کا نام ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن حضور کا اخلاق حسن اخلاق میرے رب نے فرمایا انک لعلی خلق عظیم اے محبوب تیرا خلق سب تو بڑھ کے عظیم ہے دنیا جس کو تسی تو میں حسین و عظیم سمجھنے ہیں رب نے نزدیک کل متاع دنیا قدیم رب کے نزدیک اے کائنات سارے بنا کچھ بھی نہیں ہے جو یہ ساڈے سامنے بہت کچھ ہے لیکن میرے حضور کا جو اخلاق ہے میرا رب فرما رہا ہے الا خلق عظیم جس چیز نو میرا رب عظیم آکھے اس کا اندازہ کوئی اور نہیں کر سکتا ایک انسان ایک بندہ ہے مکے کا غفار بن اسود جس نے میرے حضور کی شہزادی قتل کی طاقت آنا حملہ جس دن مکہ فتح ہوا توبہ کی حضور کی بیعت کی تھی حضور نے اپنی سکی بیٹی کا قتل معاف فرما اور رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں 10 سال حضور کی خدمت میں رہا حضور نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ انس تم نے یہ کیا کر دیا اگر کبھی کوئی بھانڈا ٹوٹ جاتا برتن ٹوٹ جاتے تو اما ہاتھوں مومنین ناراضگی کا اظہار کرتی تو حضور فرماتے اسے کچھ نہ کہو اس برتن کی عمر ہی اتنی تھی جو ٹوٹ گیا یہ ہمیں درس ہمارے آقا نے دیا ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم بھی حضور کے بتائے ہوئے رستے پر اس نے اخلاق کو اپنائیں دیکھیے ایک آدمی امام زین العابدین نواز صاحب رسول شہید کربلا کے صاحبزادے گالیاں دے رہا منہ تے گالی کٹتا پیا حضور ایک دن
اردو ہو کے آ گیا کہ شاید آپ سنے نہیں وہ مڑ گا لکھن لگا پہ حضور ادھر مت لگا وہ بندہ مڑ گا لکھن لگا پہ آپ گیا کہ تو سنتا نہیں پیا میں تین گا لکھن لگا پیا آپ میں سنتا پیا تو گا لکھن لگا پیا میں تین معاف کرتا پیا جنہوں نے سی غلام کلمہ پڑھنے والے تھے مطلب انہوں کا اخلاق ہے کہ انہوں کا در گزر ہے آپ کا وصال ہویا امام زین العابدین جب نوایا گیا آپ کی کچھ دن سے بوریاں کے نشان بوریاں کے نشان تحقیق کی گئی کہ حضور نواسا رسول کی کن کے اتنے یہ بوریاں کے نشان کے پتا یہ چلیا سو گھر ایسا غریباں کا جس کے گھر آپ اپنی کچھ دن سے بوریاں گلے دیا لگ کے خدمت کا نام ہے اسی طرح ایک بادشاہ ہے حجاج بن یوسف بڑا ظالم بادشاہ ہے اس نے ترے آدمی قتل کرنے کا حکم دیا تین آدمی قتل بتل نہ عورت وہ محنت کرنے لگ گئی نہ جی عورتوں کا کام ہوتا ہے تو معاف کر دے تو مہربانی کر دے وہ ترے آدمی کون ہے ایک وہ شوہر ہے ایک وہ بیٹا ہے ایک وہ بھائی ہے اتنا آدمی ہیں اس وقت پتہ نہیں اس کے خیال اس کے آیا اس وقت وہ منہ روتی پی ہے منہ تو گڑ گڑا دی پھر آج دور کر دی پی تو اتنے آنے کی تو ہیک چون لا ہیک رو مچھوڑ دے سا اتنے آنے کی تو ہیک رو مچھوڑ دے سا تو چون لا تو پھر چھوڑا اور بولی میرے بھائی چھوڑ دے اس نے آخر بادشاہ سلامت شوہر اللہ ہو نہیں دے سکتا بیٹا اللہ چاہے تو ہو دے دے سی میرے ماں پیو مر گئے ہوئے اللہ بلاد نہیں نہ ہو اس بادشاہ اتنا خوش ہوا اس آخیا تیری اس چوائس تیری اس خواہش کے اوپر میں تنیا کے تنیا چھوڑ دیتا ہے ملا تو جی سوچ ہے تصور ہے خیال ہے اسی طرح حضرت سلیمان فارسی آپ چونکہ ایران دے سن ایک آدمی وہ آتا ہے سلیمان تو ایران دا ہے تو فارسی ہے میں قریشی ہوں میں عرب ہوں عرب دوئیں نوں عجم آخدے ہیں عجم آخدے گونگے نوں تو اسی سارا کچھ جاننے اسی بول جاننے اسی فصیح و بلیغ فصاحت و بلاغت دے اسی شہنشاہ دوہاں کو عجب آخدے ہیں عجب کا معنی ہوتا ہے گونگا گونگا سنے تو ایرانی ہے آپ نے میرا جواب دیتا آپ نے فرمایا سن میں تو ایرانی بھی نہیں ہوں میں تو ایک قطرے کی پیداوار ہوں پلیت قطرے کی پیداوار ہوں ہاں اگر قیامت والے دن حساب و کتاب مالک کے سامنے سرخرو ہو گیا تیرے ورگے کئی نال مندے کرتے ہیں ذرا اسی طرح ایک شخص حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی برا بلا ائی ہوں بندے جس بات آپ سنتے رہے سنتے رہے گالی کٹی جائے برا بلا آکی جائے
آپ نے فرمایا گندے اور تگا نکلنا ہے ایک وقت آنا کہ قیامت کا دن ہونا ہر کسی نے پل سرات گزرنا اگر میں پل سرات گزر گیا پھر میں کامیاب ہو گیا تیری نگاہیں نگاہیں تو بچے کوئی اثر نہیں ہوتا اصل کامیابی دنیا کی کامیابی نہیں ہے، بدلا لین والی کامیابی نہیں ہے، اصل کامیابی اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی کامیابی، وہ راضی ہو گئے کامیاب. تو دین سراپا حسن اخلاق کا نام ہے، درگزر کا نام ہے، اللہ کی مخلوق کے نال پیار نال پیش آنا اور انہاں دی بھلائی دا سوچنا، انہاں دی بہتری دا سوچنا، اسے جو حسن اخلاق کہا گیا ہے. یہی چیز رب نو تمام اعمال نالوں زیادہ پسند ہے اور میرے حضور کی بھی ہے. حضور فرمایا میں تو آیا ہی تکمیل اخلاق کی خاطر، ہم اخلاق کا سبق دینا ہے. میرے ذمہ ڈیوٹی جو ہے کہ میں ہم اخلاق سکھاواں کہ لوگوں نے کس طرح ملنا اور کس طرح رہنا اور سہنا اور بیٹھنا. اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر ہوگا مانا.